तहज्जुद पढ़ने वालों की फजीलत। जो मर्द और औरत तहज्जुद की नमाज को पढ़ेगा वो दुनिया में किसी का मोहताज ना होगा और कब्र के आजाब से महफूज रहेगा। कब्र में रोशनी होगी। ये नमाज कब्र का चांद है और जब कब्र से उठेगा तो उसका चेहरा नूर की रोशनी से चमकता होगा। तहज्जुद ऐसा मरहम है जिसके पास हर चोट का इलाज मौजूद है, बस तुम्हें यकीन रखना होगा। फिर वो जख्म भी भर दिया जाएंगे जो तुम्हें लगते थे कि कभी नहीं भर सके, और वो किससे भी मुकम्मल हो जाएंगे जो लगते थे कभी पूरे नहीं होंगे। और ये बात कभी मत भूलना कि तुम्हारा रब सब कुछ कर सकता है, सब कुछ, और सबको बेफिक्री की नींद सुलाकर तुम्हें तहज्जुद के लिए चुना है। कुछ तो बात है तुम में। और जब उसका लाडला अपनी नींद कुर्बान करके आए तो कैसे मुमकिन है कि उसकी फरियाद ना सुनी जाए और उसकी दुआएं कबूल की जाए। क्या आपको मालूम है कि फर्ज नमाज और तहज्जुद में क्या फ़र्क है? फर्ज नमाजों के लिए इंसान मुनादी अजान देता है, जबकि तहज्जुद के लिए अल्लाह ताला मुनादी देता है। फर्ज नमाजों के लिए निदा यानी अजान को तमाम इंसान सुनते हैं, जबकि तहज्जुद की निदा को बाज इंसान सुनते हैं। फर्ज नमाजों को बहुत सारे लोग पढ़ते हैं, जबकि तहज्जुद की नमाज अल्लाह ताला के खास बंदे पढ़ते हैं। फर्ज नमाजों की पुकार है यानी नमाज की तरफ आओ, जबकि तहज्जुद की पुकार है कोई मांगने वाला, मैं उसको अता करूं। तहज्जुद का सजदा हर किसी को नसीब नहीं होता। तहज्जुद लाडली इबादत है और अल्लाह के लाडलों को ही नसीब होती है। तहज्जुद से वो भी मिल जाता है जिसका तुम्हें गुमान भी नहीं है। या अल्लाह हमें तहज्जुद की मोहब्बत और उसे पढ़ने की तौफीक अता फरमा। कुन के दरवाजे पर खास दस्तक है तहज्जुद। कबूलियत के दरवाजे की कुंजी है तहज्जुद। नामुमकिन को मुमकिन करने का बेहतरीन जरिया है तहज्जुद। बेचैन दिलों को सुकून है तहज्जुद। अल्लाह और इसके बंदे के दरमियान बेहतरीन औकाती गुफ्तगू है तहज्जुद। गुनाहों की बख्शिश का बेहतरीन जरिया है तहज्जुद। जख्मी दिलों का मरहम है तहज्जुद। अल्लाह की तरफ से मोहब्बत का इशारा है तहज्जुद। तहज्जुद का मतलब ही दुआओं पर कबूलियत की मोहर है। जिसके नसीब में तहज्जुद का सजदा लिख दिया गया, उसके नसीब में अल्लाह का प्यार लिख दिया गया। तहज्जुद की दुआएं किस्मत का रुख मोड़ देती है। तुम उसके लिए अपनी नींदें कुर्बान करो और वो तुम्हारी झोली ना भरे, ऐसा तो हो ही नहीं सकता। तहज्जुद की दुआएं अल्लाह ने बस कुन कहने के लिए बनाई है। तहज्जुद अगर लाडली है तो उस तक पहुँचने वाला अल्लाह का सबसे लाडला बंदा है
اور جب لاڈلا فرمائش کرتا ہے تو اسے رد کرنے کی کوئی گنجائش باقی نہیں رہتی۔ جو چیز تمہیں سچ میں چاہیے اس کے لیے کبھی ہار نہ مانو، امید نہ ہارو۔ اللہ بہت بڑا ہے، اللہ ہی بادشاہ ہے معجزوں کا۔ اگر تمہیں کوئی چیز ناممکن لگتی ہے تو اللہ اس چیز کو بھی ممکن کر سکتا ہے۔ میں نے تو یہی سیکھا ہے کہ کبھی بھی ہار نہیں ماننا چاہیے، کوشش کرنا کبھی بند نہیں کرنی چاہیے۔ اللہ پر یقین ہمیشہ مضبوط رکھنا چاہیے، کیونکہ جب تم دنیا والوں سے چھوڑ کر اللہ سے مدد مانگتے ہو تو سیدھا معجزے ہوتے ہیں۔ اللہ نے تمہاری دعا کو جان لیا ہے، اب وہی ناممکن کو ممکن میں بدلے گا۔ صبر کے بعد کا اجر بڑا خوبصورت ہوتا ہے۔ اس رب پر یقین اتنا مضبوط کر لو، اتنا مضبوط کہ تمہارے دل سے یہ آواز آئے، آج نہیں تو کل، کل نہیں تو پرسوں۔ وہ ان دعاؤں پر کن کہہ دے گا جو ناممکن نظر آتی ہے۔ اکثر رات کے وقت انسان خود کو لے کر، اپنی زندگی کو لے کر، اپنی زندگی میں چل رہی پریشانیوں کو رات کے وقت بہت زیادہ محسوس کرتا ہے۔ دن بھر تو وہ کاموں میں لوگوں کے سامنے وقت نکال کر اپنے سارے حالات ایک سائڈ رکھ دیتا ہے، لیکن جب رات ہوتی ہے تو انسان خود کو بے بس، تنہا اور ٹوٹا ہوا، بکھرا ہوا پاتا ہے۔ اس وقت انسان اپنا درد نکالنا چاہتا ہے اور رونا چاہتا ہے، اور جو خوش نصیب ہوتے ہیں وہ اپنا درد تہجد کے وقت اپنے رب کے حضور رکھتے ہیں اور اپنی دوا پا لیتے ہیں۔ لیکن کوئی سیڈ سانگس، غم بھرے گانے سن کر یا بس بستر پر لیتے لیتے رو رو کر اپنا درد نکالتا ہے، اور اس درد کی کبھی دوا نہیں پتا، کیونکہ اللہ کریم نے قرآن کریم میں ارشاد فرمایا ہے کہ بے شک دلوں کا چین اللہ کے ذکر میں ہے۔ رات کے وقت جب سب سو رہے ہوتے ہیں اس وقت اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، کوئی جو مجھ سے مانگے اور میں اسے عطا کر دوں۔ یہ وہ وقت ہوتا ہے جب خالی جھولیاں بھر دی جاتی ہے، یہ وہ وقت ہوتا ہے جب بے چین دلوں کو چین ملتا ہے۔ واللہ یہ وہ وقت ہوتا ہے جب دنیا کی سب سے خوبصورت ملاقات ہوتی ہے، بندے اور رب کی ملاقات۔ تہجد کی دعاؤں کو ہلکے میں مت لیجیے، یہ بہت پاورفل نماز ہوتی ہے، لیکن ہاں یاد رہے، کوئی بھی نفل نماز، کوئی بھی وظیفہ تب ہی اثر ہوگا جب پہلے فرض کی ادائیگی ہوگی، مطلب 5 وقت کی نماز پڑھنی ہے، تبھی تہجد بھی اثر کرے گی۔ اللہ کریم ہم سب کو 5 وقت کی نماز اور تہجد گزار بنائے، آمین۔ آخر میں اللہ کریم سے دعا کرتی ہوں، جو کوئی تہجد میں یا فرض نمازوں میں تجھ سے جو بھی سوال کر رہا ہے،
تو سب کی جائز دعا پر کن فیکن فرماتے آمین یا رب العالمین۔ اپنے لیے بھی دعائیں کرے، اپنے اپنوں کے لیے بھی دعائیں کرے، ممکن ہو تو میرے لیے اور میرے اپنوں کے لیے بھی خاص دعا کرنا پلیز۔ ساری امت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے دعائیں کیجیے۔ اس ویڈیو کو سبھی مسلمان کے ساتھ شیئر کیجیے۔ جزاک اللہ خیر۔